چپکے چپکے ڈرامہ کی مشہور معروف خوبصورت اداکارہ ایمن سلیم نے سرف کیے پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری میں۔ 3 سال کافی محنت مشقت کے بعد ایمن سلیم نے اپنا نام بھی بنایا، اور کچھ ہی عرصہ بعد اپنی شادی کے بعد ایمن سلیم نے پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کو خیر آباد کہہ دیا۔ شادی کے بعد ایمن سلیم اپنے شوہر کے ہمراہ ہو گئی لندن میں شفٹ، پھر بھی اردو فینس کے ساتھ رہی کافی اٹیچ اور اپنے ہر ایک لمحات کی تصویرات اور ویڈیو شیئر کی۔ کافی عرصہ سوشل میڈیا سے غائب رہنے کے بعد آخرکار ایکٹریس ایمن سلیم نے کی شیئر اپنی پری میٹرنیٹی فوٹو شوٹ کی پکچرز، جس میں ایمن سلیم کو اپنے بیبی بمپ پر ہاتھ رکھے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ ہبہ بخاری کے بعد آخرکار ایمن سلیم نے بھی اپنے فینس کے ساتھ اپنی پری میٹرنیٹی فوٹو شوٹ بھی شیئر کی، اور اپنے ماں بننے کی خوشخبری بھی فینس کو دی، جس پر ساتھی اداکاروں نے کافی زیادہ تعریف کی دعائیں دی، جبکہ ایمن خان نے بھی کافی زیادہ رسپیکٹ دی اور ایمن سلیم کو کافی زیادہ دعائیں دی۔ یاد رہے ایمن سلیم نے پاکستانی فیمس ڈرامہ چپکے چپکے میں مشی کا کردار ادا کیا تھا، جو کہ عائزہ خان کے ساتھ کافی زیادہ ہٹ ہوا تھا۔ لیکن وہیں پر ایمن سلیم نے شادی کے کچھ ہی عرصہ بعد اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے اپنے فینس کے ساتھ ایک اسٹوری شیئر کی، جس میں ایمن سلیم نے پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کو خیر آباد کی اور اب جو تصاویرات شیئر کی اور اب جو تصویرات سے شیئر کی ہیں اس میں ایمن سلیم نے اپنی پریگننسی نیوز شیئر کی ہے۔ آئی ہوپ یو لائک دا ویڈیو، سو ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو کلک دا بیل آئیکن۔